बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। किंग अब्दुल्ला अव्वल मॉस्क है अमान जॉर्डन में, अब्दली का एरिया बनता है। बहुत ही पोश एरिया है ये। मैं मस्जिद के सामने खड़ा हूँ। इसके पैरेलल दो बड़े चर्च हैं रोमन दौर के, जिनकी स्लीबें इस वीडियो में आपको नज़र आ रही होंगी। लेकिन ये किंग अब्दुल्ला मॉस्क जो है ये नॉन मुस्लिम टूरिस्ट के लिए अट्रैक्शन वाली प्लेस है, अट्रैक्शन वाली मस्जिद है। इस मस्जिद में नॉन मुस्लिम इस्लामी लिबास पहनकर इंटर हो सकते हैं। इस मस्जिद को देखने के लिए नॉन मुस्लिम को भी ऑल ओवर द वर्ल्ड कोई रुकावट नहीं, कोई मुश्किल नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ी मस्जिद है। अगर इसके आर्किटेक्चर डिज़ाइन की बात की जाए तो ये मस्जिद अक्सा की तर्ज के ऊपर इसका डोम बनाया गया है। इसका जो डोम है वो ऑक्टागोनल डिज़ाइन का है। पिलर डोम के नीचे इस्तेमाल नहीं किए गए। डोम 35 मीटर डाई का है और हाइट इसकी बनती है 31 मीटर। मैं इस वीडियो में कोशिश करूंगा कि इसका राउंड अबाउट और इसके अंदर जो ख़ास चीज़ें हैं उनके ऊपर मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। तो ये किंग अब्दुल्ला ने बनवाई, जो किंग अब्दुल्ला अव्वल के बेटे थे। तो फिर इस तरह करके यहाँ पर जॉर्डन में हाशमियत किंगडम है। आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल से जो यहाँ पर किंगडम सिस्टम चलता आ रहा है उन्हें हाशमियत कहते हैं। और 1946 से अल्हम्दुलिल्लाह यही ख़ानदान इस जॉर्डन के अंदर हुकूमत कर रहा है। तो दोस्तों ये मस्जिद जो है ये दुनिया भर के टूरिस्ट के लिए अट्रैक्शन वाली प्लेस है। ये इसका अंदर का एरिया है। ये जो डोम मैंने आपको बताया इसके अंदर बहुत बड़ा फानूस लगा हुआ है। इसके ऊपर फिर छत है जिसकी हाइट मैंने आपको पहले बताई कि डोम की 31 मीटर है और इसका कुतर जो बनता है डाया वो 35 मीटर है। इस्लामिक आर्किटेक्चर और फ़न का ये मुंह बोलता सबूत है कि मुसलमान कितने काबिल थे और किस किस्म की उन्होंने डिज़ाइन की और किस किस्म का उनका अल्हम्दुलिल्लाह स्किल लेवल था। तो ये मस्जिद 1982 में बनना शुरू हुई। कहीं पर लिखा हुआ है कि 1990 में ये कंप्लीट होगी। फिर इसकी एक्सटेंशन की गई और 92 में ये मुकम्मल तौर पर तैयार हो गई और इसे टूरिज़म के लिए खोल दिया। पहले इसमें 3000 लोगों के नमाज़ पढ़ने की गुंजाइश थी। बाद में इसको एक्सटेंड किया गया तो इसकी गुंजाइश 7000 होगी। तो दोस्तों ये इसका अंदर का व्यू है। डोम के नीचे वाला व्यू है जो फानूस है और उसकी जो दीवारें हैं आप देख रहे हैं कि इसके अंदर कोई पिलर इस्तेमाल नहीं किया गया। बहुत अच्छी मस्जिद है। जो नॉन मुस्लिम टूरिस्ट हैं उनके लिए एक अलग कमरा बना हुआ है। वो वहाँ से इस्लामी लिबास लेते हैं और फिर उसके बाद इस मस्जिद के अंदर इंटर होते हैं। इस मस्जिद के अंदर कहीं कहीं इसकी हिस्ट्री भी लिखी हुई है जिसको वो पढ़ते हैं, स्टडी करते हैं। तो इस तरह करके ये नॉन मुस्लिम टूरिज़म या टूरिस्ट जो हैं उनके लिए एक बहुत बड़ी अट्रैक्शन मॉस्क कहलाती है। अमान जॉर्डन जो अब्दली का एरिया है बड़ा पोश एरिया है। तो ये इस मस्जिद का बाहर का जो लुक है, जो इसका तर्ज तमीर है वो आपको नज़र आ रहा है। इसके अंदर हर किस्म की सहूलत है। वाशरूम इसके अंदर बहुत ज़्यादा है। वज़ू करने के लिए जगह बहुत इसके अंदर ज़्यादा रखी गई हैं। और जो इसका डोम है वो एक मशरक़ की जानब है और दूसरा फिर इसका डोम ये जो आपको छोटे वाला नज़र आ रहा है ये मगरब की जानब इसका तकरीबन बनता है। तो एक बड़ा डोम है, एक छोटा डोम है। जो बड़ा डोम है उसका जो मैंने आपको बताया डाया 35 मीटर और हाइट 31 मीटर बनती है। तो दोस्तों ये इस्लामिक तर्ज तमीर की एक मुनफरद और एक लाजवाब किस्म की मस्जिद है जिसे दुनिया भर से लोग देखने के लिए आते हैं, इसके ऊपर सर्च करते हैं और इसके ऊपर फिर वो बहुत ही ज़्यादा अपनी तवज्जो देते हैं। और इस तरह करके मैंने ये भी सुना है कि कुछ लोग जो नॉन मुस्लिम हैं वो यहाँ आए और इनके हुस्न सलूक से काफ़ी लोगों ने इस्लाम भी कबूल किया। वल्लाह आलम, मुझे इसकी कोई तादाद ज़्यादा मालूम नहीं, लेकिन अक्सर यहाँ पर मैंने देखा है
کہ جو نان مسلم ہیں وہ یہاں کے جو مشائخ ہیں، جو علماء ہیں، ان سے بہت سارے سوال جواب اور اسلام کے بارے میں پوچھتے ہیں اور کافی دلچسپی کا اظہار کرتے ہیں۔ قرآن کے نسخے وغیرہ وہ یہاں سے حاصل کرتے ہیں مختلف زبانوں میں۔ تو یہ مسجد بہت بڑی مسجد ہے، عبدلی میں ہے، عمان کیپٹل ڈسٹرکٹ بنتا ہے جارڈن کا۔ تو یہ اس کا آؤٹ لک ہے، باہر کی یہ مناظر ہیں، اس کے ارد گرد بڑے بڑے شاپنگ مال ہیں، بڑے بڑے پلازے ہیں۔ یہاں پر ان کا عدل کا جو نظام ہے، جس کو یہ عدلیہ کہتے ہیں، جیسے ہمارا پاکستان میں سپریم کورٹ ہے، ہائی کورٹ ہے، وہ بھی اس مسجد کے ساتھ ہی ہے۔ تو اس طرح کر کے یہاں پر اب جب میں آیا ہوں تو تقریباً 4 کا ٹائم ہے۔ اس وقت جو ٹورسٹ ہیں وہ تھوڑے کم ہیں، لیکن شاید کہیں اور جگہ پر نظر آئیں جب میں اس کے مختلف اور ایریاز میں جاؤں گا۔ لیکن مسجد کے اندر پھر بھی مجھے 5 سے 7 جو نان مسلم تھے وہ اسلامی لباس پہن کر وہاں پر جو اسٹڈی وغیرہ کر رہے تھے نظر آئے۔ میں نے مناسب نہیں سمجھا کہ ان کی ویڈیو بنائی جائے، کیونکہ وہ قرآن کی اسٹڈی کر رہے تھے۔ تو شاید کچھ ویو وغیرہ آ بھی گئے ہوں۔ تو یہ مسجد کا صحن ہے جہاں سے مسجد کے اندر انٹر ہوتے ہیں۔ لیفٹ سائڈ کے اوپر یہ سارا وضو کرنے کے لیے واش روم وغیرہ اور نہانے وغیرہ کی سہولت یہاں پر موجود ہے۔ تو اس مسجد کے ڈیزائن کو دیکھ کر انسان کی عقل دھنگ رہتی ہے۔ بہت ہی اعلیٰ کوالٹی کا اس کے اندر پتھر استعمال کیا گیا ہے، اور اس کا ڈیزائن ایک منفرد ڈیزائن ہے جو دنیا بھر میں ٹورسٹ ہیں وہ اس سے ہسٹری میں پڑھتے ہیں، گوگل پہ سرچ کرتے ہیں، اور اس طرح کر کے پھر وہ اس عمان میں آ کر اس مسجد کو ضرور دیکھتے ہیں۔ جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ رومن دور کے بڑے بڑے 2 چرچ بھی اس مسجد سے قریب ہی ہیں، اس کے پیرلل ہیں۔ وہاں پر بھی میں گیا، اندر تو نہیں گیا، لیکن میں نے باہر سے دیکھا کہ وہاں پر کوئی اتنے لوگ زیادہ نہیں ہوتے۔ اس طرح کر کے یہ الحمدللہ مسجد جو ہے یہ نان مسلم کے لیے بھی اوپن ہے۔ میرے خیال میں ایک یہ مسجد اور ایک جبل حسین ڈاؤن ٹاؤن کے اندر الحسینی ماسک ہے، وہ بھی انٹرنیشنل ٹورازم کے لیے اوپن ہے۔ تو یہ 2 مسجدیں میں نے عمان جارڈن میں دیکھی ہیں کہ جو انٹرنیشنل نان مسلم کے لیے کھلی ہوتی ہیں۔ 24 آور ان کا ٹائم ہے، کبھی بھی یہ بند نہیں ہوتی۔ ساتھ ہی پھر یہ اس کے ایک چھوٹا سا میوزیم اور ایک گفٹ شاپ بنائی گئی ہے جہاں پر سارے کا سارا اسلامی کلچر دکھایا گیا ہے۔ تو اب میں یہ جو میوزیم ہے، اسمال میوزیم، اس کے اندر آ گیا ہوں۔ اس میوزیم کے اندر جو ہاشمیت کنگڈم ہے 1946 سے لے کر آج دن تک، جو ان کے 4 سے 5 بادشاہ گزرے ہیں، ان کی ہسٹری ہے، اور پھر کچھ 7ویں سنچری کی ہسٹری ہے، ان کے استعمال کی چیزیں، ان کے برتن، کپڑے، تلواریں وغیرہ، اور اس قسم کے کچھ پتھر، کچھ نایاب قسم کی چیزیں اس کے اندر پریزنٹ کی گئی ہیں۔ یہ اسلامک میوزیم کہلاتا ہے، ایک چھوٹا سا میوزیم ہے جہاں پر یہ اس خاندان کی جو ہاشمیت کنگڈم اس جارڈن کے اوپر آج کل رول کر رہا ہے، اس کی ہسٹری بتائی گئی ہے۔ لیکن اس میں 7ویں سنچری کے بعد کی چیزیں بھی رکھی گئی ہیں، جیسے یہ برتن آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ کافی اولڈ ایج کی ہیں۔ اس کی ہسٹری میں نے پڑھی ہے، تقریباً یہ بنو امیہ کے دور سے، اور پھر اس کے بعد بنو عباس کے دور کے، اور پھر اس کے بعد پھر جو باقی اس جارڈن کے اوپر مسلمان حکمران آئے، جیسے صلاح الدین ایوبی آئے، پھر مملکت دور آیا غلاموں کا اور سلطانوں کا، اور اس کے بعد پھر اینڈ پر عثمانی خلافت یہاں پر آتی ہے۔ اس کے بعد پھر یہ گفٹ شاپ ہے، اس کے اندر بھی الحمدللہ اسلامی کلچر کو نمایاں کر کے دکھایا گیا ہے۔ جائے نماز ہے، اور اس کے بعد پھر یہ سٹف ہے جس کے اوپر قرآن پاک کی آیتیں لکھی ہوئی ہیں۔ اس کے اوپر بھی کافی لوگ توجہ دیتے ہیں، انٹرسٹ رکھتے ہیں اس کے اندر، اور یہ جو چیزیں سٹف آپ کو نظر آ رہے ہیں، اس کے اوپر بھی اسلامی طرز کی خطاطی کی گئی ہے۔ کسی کے اوپر آیت لکھی ہوئی ہے، کسی کے اوپر اللہ کا نام ہے، اور کسی کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم مبارک مختلف اینگل، مختلف انداز اور مختلف ڈیزائن کے ساتھ لکھا ہوا ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ ٹیک کیئر، بی ہیپی، گاڈ بلیس یو اینڈ یور فیملی، آمین ثم آمین۔